10वें पारे का खुलासा। कुरान पाक के 10वें पारे का आगाज़ सूरत अनफ़ाल से होता है। इस पारे के शुरू में अल्लाह ताला ने माल गनीमत की तकसीम का ज़िक्र किया है कि इस माल गनीमत में अल्लाह और इसके रसूल का स्वाबदीदी इख्तियार 5वें हिस्से का है, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इख्तियार हासिल था कि आप माल गनीमत का 5वें हिस्से को अपनी मर्ज़ी के साथ तकसीम कर सकते थे। 10वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने बदर के मार्के का जिक्र किया है कि शैतान लाइन इस मार्के में इंसानी शक्ल में मौजूद था और काफरों को लड़ाई के लिए उकसा रहा था। सराका बिन मालिक के रूप में मौजूद शैतान काफरों को यकीन दिला रहा था कि मुसलमान काफरों पर गलबा नहीं पा सकते। जब अल्लाह ताला ने जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम की क़ियादत में फ़रिश्तों की जमात को उतारा तो शैतान फ़रिश्तों को देखकर मैदान बदर से फ़रार हो गया। कफ़ारे मक्का ने इससे पूछा कि सराका, तुम तो हमें फ़तह की नवीद सुना रहे थे, अब कहाँ भागे जा रहे हो? इस पर शैतान ने जवाब दिया, मैं वो देखता हूँ जो तुम नहीं देखते। मुझे अल्लाह का खौफ दामनगीर है और अल्लाह की पकड़ बड़ी शदीद है। इस सूरह मुबारक में अल्लाह ताला ने यहूदियों की मतवातर बदअहदियों और ख़यानत के बाद इस आयत का नुज़ूल फरमाया कि अगर आपको किसी कौम की जानिब से ख़यानत का डर हो तो इसका मुआहदा लौटा कर हिसाब का बराबर कर दीजिए। बेशक अल्लाह ताला ख़यानत करने वालों को पसंद नहीं करता। इस सूरह मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को इस बात की तलकीन की है कि काफिरों से मुकाबले के लिए हर मुमकिन ताकत और घोड़ों फ़ौजी साजो सामान को तैयार रखें। इस तैयारी की वजह से अल्लाह ताला के दुश्मन और मुसलमानों के दुश्मन मरऊब होंगे, और वो पोशीदा दुश्मन भी जिनको मुसलमान नहीं जानते, और अल्लाह तबारक व तआला के रस्ते में मुसलमान जो खर्च करेंगे इनको इसका पूरा पूरा अजर मिलेगा। इस सूरह मुबारक में अल्लाह ताला ने यह भी बतलाया है कि मुसलमान अफरादी एतबार से कमज़ोर भी हों तो कफ़ार पर गालिब रहते हैं। एक दौर में एक मुसलमान 10 लोगों पर यानी 10 आदमियों पर गालिब आता था। गुज़रते दौर में मुसलमान की ताकत में कमी आ गई है, लेकिन फिर भी एक मुसलमान हमेशा 2 काफिरों पर भारी रहेगा। सूरह तौबा। सूरत तौबा सूरत अनफ़ाल के बाद सूरत तौबा है। सूरत तौबा कुरान मजीद की वाहिद सूरत है जिससे पहले बिस्मिल्लाह मौजूद नहीं। इसकी दो वजूह बयान की जाती हैं, यानी 2 वजह बयान की गई हैं। अव्वल तो ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरह मुबारक को गज़ब में नाज़िल किया, और दूसरी ये सूरत गुज़श्ता सूरत यानी सूरत अनफ़ाल का ही हिस्सा है। सूरत तौबा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो शख्स नमाज बाकायदगी से अदा करता है और ज़कात सही तरीके से अदा करता है, ऐसा शख्स मुसलमानों की जमात से मुंसलिक है और दीनी अतबार से इसका भाई है। अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी इरशाद फरमाया कि बाज़ काफर इस बात पर अतराते हैं कि हराम की सफाई हरम की हम हरम की सफाई करते हैं और हाजियों को सत्तू पिलाते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हरम काबा और हाजियों की खिदमत से कहीं ज़्यादा बेहतर अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान लाना और इसकी खुशनुदी के लिए जद्दोजहद करना है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को तनबीह करते हुए कहा है कि अगर तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारे कबीले, तुम्हारे माल जो तुम इकट्ठे करते हो, तुम्हारी तजारत जिसके नुकसान से तुम डरते हो, और वो घर जिनमें रहना तुम्हें मरगूब है, तुम्हें अल्लाह और इसके रसूल और इसके रस्ते में किए जाने वाले जहाद से ज़्यादा पसंद हैं, तो इंतज़ार करो जब तक कि अल्लाह ताला का अज़ाब नहीं आ जाता। इस बारे में अल्लाह ताला ने हुनैन के मार्के का भी जिक्र किया। मुसलमानों का हमेशा ये तर्ज़ अमल रहा है कि वो किल्लत
تو وسائل اور افرادی قوت میں کمی کے باوجود اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر ثابت قدم اور اللہ کی غیبی نصرت اور حمایت کے طلبگار رہے۔ لیکن حنین کا معرکہ ایسا تھا کہ جس میں مسلمانوں کی تعداد اور افرادی قوت بہت زیادہ تھی۔ اس تعداد کی کثرت اور فراوانی نے مسلمانوں کے دلوں میں ایک فخر کی کیفیت پیدا کر دی تھی۔ جب مسلمان کافروں کے آمنے سامنے ہوئے تو ہوازن کے تجربہ کار تیر اندازوں نے ایک لخت مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے، تاہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورے وقار اور شجاعت کے ساتھ میدان جنگ میں ڈٹے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی استقامت کی وجہ سے مسلمان بھی دوبارہ حوصلے میں آ گئے اور اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کی۔ مالک کائنات نے مسلمانوں کو کفار پر غلبہ عطا فرما دیا اور مسلمانوں کے دلوں میں یہ بات راسخ ہو گئی کہ جنگوں میں فتح وسائل کی کثرت اور فراوانی کی وجہ سے نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم اور اس کی مدد یعنی نصرت اس کی وجہ سے ہی ہوتی ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں اور نصرانیوں کے برے عقیدے کی مذمت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ یہودی ہرزہ سرائی کرتے ہیں کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور عیسائی ہرزہ سرائی کرتے ہیں کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یہ باتیں انہوں نے اپنی طرف سے گھڑی ہیں اور اللہ کی یہ ان پر مار ہو جو یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو وعید سنائی ہے جو سونا چاندی جمع کرتے ہیں مگر اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے۔ قیامت کے دن سونے اور چاندی کو آگ میں پگھلانے کے بعد ان کی پیشانیوں اور پہلوؤں کو اور پشتوں کو داغا جائے گا اور کہا جائے گا یہ اس چیز کے سبب ہے جو تم اکٹھا کرتے تھے، بس اکٹھا کرنے کا مزہ چکھ لو۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مصارف زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا کہ زکوٰۃ کے 8 مصارف ہیں۔ اس پر فقیروں کا حق ہے، مساکین کا حق ہے، زکوٰۃ اکٹھا کرنے والوں کا حق ہے، اسلام کے بارے میں نرم گوشہ رکھنے والوں کا حق ہے، قیدیوں کا حق ہے، تاوان کے تلے دبے ہوئے لوگوں کا حق ہے، مسافروں کا حق ہے اور اللہ کے راستے میں اس کو خرچ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ منافق مرد اور عورت ایک دوسرے میں سے ہیں، اور یہ بھی بتلایا کہ مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں، یعنی غلط عقائد اور اعمال والے لوگ ایک دوسرے کے ساتھی اور صحیح عقائد اور اعمال والے لوگ ایک دوسرے کے ساتھی ہوتے ہیں۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی تلقین کی کہ انہیں کافروں اور منافقوں کے ساتھ جہاد کرنا چاہیے۔ کافروں کے ساتھ جہاد تلوار کے ذریعے اور منافقوں کے ساتھ دلائل کے ذریعے ہوتا ہے۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے بعض منافقین کے اعمال کا ذکر کیا ہے کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے وعدہ کیا کہ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں مال دے گا تو ہم اس کے راستے میں خرچ کریں گے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو مال دے دیا تو وہ بخل کرنا شروع ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس نے ایسے لوگوں کے دلوں میں نفاق لکھ دیا اس دن تک جب ان کی اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے غزوہ تبوک کے موقع پر فتنے کا عذر پیش کر کے پیچھے رہ جانے والے اس منافق گروہ کا بھی ذکر کیا ہے جس نے ایک عذر پیش کر کے جہاد میں شرکت کرنے سے معذرت کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رکنے کی اجازت دے دی۔ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ در حقیقت بہانہ بنا کر پیچھے رہنے والے لوگ فتنے کا شکار ہو چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جہنم کو منکروں کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا یہ منافق آپ کے گستاخ ہیں، ان کے لیے آپ استغفار کرنا اس کے کسی کام نہیں آئے گا، کیوں نہ کہ اگر آپ ان کے لیے 70 بار بھی استغفار کریں تو ان کی شکاوت
قلبی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو ہرگز نہیں بخشے گا، کیوں نہ کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا، اور اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک